حضرتك محترم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صدق الله، صدق الله مولانا العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. آئیے سب سے پہلے ہمارا ادب و احترام کے ساتھ بارگاہ رسالت میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرے اور بابا کے قلم پڑھے اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا حبیبنا مولانا محمد الباری مسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات گرامی، یہ ماہ رجب المرجب جو کئی اعتبار سے اپنے اندر برکتیں سمیٹے ہوا ہے، اور اس ماہ رجب المرجب میں ہم تمام لوگ یہ یقین اور یہ نظریہ رکھتے ہیں کہ اس ماہ رجب المرجب میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا مدینہ کہا ہے اور اللہ کے رسول نے کہا کہ یہ خدا کا مدینہ اور شعبان میرا مدینہ اور رمضان میری امتوں کا مدینہ، تو ایک لائن سے ابھی رجب گزر جائے گا شعبان آئے، شعبان گزر جائے گا رمضان آئے، تو ایک لائن سے جب ہم غور کرتے ہیں تو ہر اعتبار سے ہر مہینے میں، چاہے وہ رجب ہو، شعبان ہو، رمضان ہو، ہر مہینے میں اللہ رب العزت اپنے بندوں کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور نیکیاں رکھا، اور اسی نیکیوں میں جب ہم کسی کا ذکر کرتے ہیں اللہ فرماتا ہے اللہ کے ذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ذکر میں دلوں کا چین، اللہ کے ذکر، تو ہم ذکر کرتے ہیں تو ہر ایک انسان تو یہ بھی سوچتا ہے کہ اس ذکر و اذکار سے، اس ذکر سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں کچھ نہ کچھ نیکیاں عطا کرے، کوئی نہ کوئی نیکیوں کو سمیٹ ہر ایک اعتبار سے ذکر کرتا ہے. جمعہ کے دن لوگ یہاں پر جمع ہوتے ہیں نماز کے لیے، یہ سوچ کر کہ مولا کریم ہم تمام کی نمازوں کو جب قبول کرے گا تو ان نمازوں کے قبول کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کچھ نہ کچھ نیکیاں عطا کرے. کسی کو یہ دعا رخصت ہوتی ہے کہ مولا کریم ہم ان دعاؤں کو کریں تو ہمارا دل صاف ہو، یعنی ہر ایک انسان کچھ نہ کچھ اپنے ذہن و دماغ میں یہ سمیٹ کر عبادت کرتا ہے کہ اگر ہم اس عبادت کو کرتے جائیں گے تو اس عبادت کے ذریعے اللہ رب العزت ہماری عبادتوں کو قبول بھی کرے گا، ہماری عبادتوں کے ذریعے ہمیں بدلہ بھی عطا کرے. یہی دیتا ہے بچہ سے لے کر جوان، جوان سے لے کر بوڑھے تک، ہر ایک انسان کچھ نہ کچھ
کچھ نہ کچھ کچھ نہ کچھ اس کے دل میں خواہش پیدا ہوتی ہے. اسی خواہش سے لے کر ہم کبھی اللہ والے کا ذکر کرتے ہیں, کبھی ہم نبی کا ذکر کرتے ہیں, کبھی ہم خدا کا ذکر کرتے ہیں, مگر ان ذکروں میں بھی یہ بات ہوا کرتی ہے کہ جب ہم ذکر کرتے ہیں, جب ہم ذکر کرتے ہیں تو اس ذکر سے صرف اور صرف مقصد یہ ہونا چاہیے کہ مولا ہم جو تیرا ذکر کر رہے ہیں اب تک تو گناہ کر چکے ہیں لیکن آج سے ہم گناہ نہیں. یہ اگر مقصد آپ کے پاس اگر رہ گیا تو آپ کا دین بھی سمجھ جائے گا, دنیا بھی سمجھ جائے گا, اور جب یہ مقصد نہیں رہے گا تو آپ اللہ کی عبادت کرتے رہے, اور عبادت کرنے کے بعد آپ جا کر کے پھر سے وہ گناہ کرتے رہے تو نہ ہماری عبادت قابل قبول ہوگی بلکہ ہمارے گناہوں پر بالکل مہر لگ جائے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب انسان گناہوں کا عادی ہو جاتا ہے, جب انسان گناہ کے بالکل عام سمجھنے لگتا ہے تو اب اس انسان کے دلوں سے عبادت کی لذت, عبادت کی چاہت نکال دی جاتی ہے, اور وہ انسان عبادت کی طرف رغبت نہیں کرتا بلکہ وہ انسان عبادت کو بالکل ہلکا سمجھنے لگتا ہے. اور جب انسان نیکیوں کی طرف اللہ کا محبوب بندہ بننا چاہتا ہے تو اب اس انسان کے دلوں میں اللہ رب العزت عبادت کی چاہت اور عبادت کی نسل پیدا کرتا ہے تو وہ انسان سے اگر ایک نماز یا ایک عبادت چھوٹ جاتی ہے تو خود بخود اس انسان کی آنکھوں سے آنسو روا ہو جاتے ہیں, آنسو چلے جانے لگتے ہیں. آج ہمارا معاملہ وہ نہیں ہے, ہم عبادت چھوڑ دیتے ہیں لیکن اس کی فکر نہیں رہتی, اس کا غم نہیں رہتا. مگر دوسری طرف انسان جب ہمارا کاروبار نہیں چلتا, ہمارا کاروبار جب نہیں چلتا ہے تو ہم کئی لوگوں کو سمجھانا شروع کرتے ہیں, بولنا شروع کرتے ہیں کہ میرا کاروبار پہلے چل رہا تھا آج نہیں چل رہا ہے, اس کی وجہ آپ سمجھ رہے ہیں کیوں نہیں چل رہا. آپ ہو سکتا ہے پہلے خدا کی فرما برداری میں اپنے دن و رات سنوارتے تھے, اس عبادت کا کچھ حصہ اللہ رب العزت کی رضا کے لیے صدقہ کیا کرتے تھے, لیکن آج آپ نے ان چیزوں کو بھلا دیا تو اللہ نے آپ سے وہ مال دولت بھی چھیننا شروع کر دیا. کہاں میرا کیسی لگی وہ باتیں؟ تو انسان کو چاہیے کہ ہم تمام لوگ جب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عبادت کریں تو کس طریقے سے کریں کہ ہمارا دل بھی رو رہا ہو اور ہماری آنکھیں بھی رو رہی ہو. جب ہم دل سے خدا کی بارگاہ میں عبادت کریں گے تو قسم خدا کی وہ عبادت میں اتنی چاہت رہے گی کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب انسان اپنے تمام گناہوں کی توبہ خدا کی بارگاہ میں کر لیتا ہے اور وہ توبہ کے بعد یہ تحیا کرتا ہے کہ مولا کریم ہم جب عبادت کرتے ہیں آج سے ہم جو گناہ کرتے تھے اب ہم وہ گناہ نہیں کریں گے, تو اللہ رب العزت جب وہ بندے کو دیکھتا ہے کہ وہ بندہ میری بارگاہ میں توبہ کیا ہے اور وہ گناہوں سے توبہ کر رہا ہے, یہ کہہ کر کہ اللہ آج سے وہ گناہ نہیں کریں گے, آج سے وہ گناہوں کے راستے پر نہیں چلیں گے, آج سے جس کا دل دکھایا ہے وہ دل نہیں دکھائیں گے, آج سے جس کو تکلیف دی ہے وہ تکلیف نہیں دیں گے, جس کی غیبت کی ہے وہ غیبت نہیں کریں گے, ظالموں ظالم بن کر اپنی زندگی نہیں گزاریں گے. تو مولا کریم کہتا ہے کہ یہ بندہ اگر میری بارگاہ میں دعا کرنے کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو میں اس کے دلوں کی راز کو جانتا ہوں, اے فرشتوں کا آنا کہ اس کا ہاتھ اٹھا ہے میں نے اس کی دعا کو قبول کر لیا. کہاں گیا, کہاں گیا معاملہ ہمارا؟ آج اگر ہم کسی کو سمجھائیں تو وہ کہتے ہیں ارے یہ تو بولتے رہتے ہیں بس اپنا کام جو ہے وہ کرتے رہو. میں نے ایک واقعہ مولانا روم علیہ رحمت و رضوان کا پڑھا, پڑھنے میں آنسو آ گیا. ایک شخص ایک بادشاہ نے اعلان کیا, کیا اعلان کیا کہ میرے دربار میں ان لوگوں کو بلاؤ جو سب سے زیادہ بیوقوف ہیں. بیوقوف سمجھتے ہیں نا آپ لوگ, سب سے زیادہ بیوقوف ہیں بلا کر لے کر آؤ.
پورے محلے میں تمام لوگوں کو پکڑ پکڑ کر بادشاہ کے دربار میں پیش کیا گیا. جب پیش کیا گیا بادشاہ نے انٹرویو لیا کہ کون بیوقوف ہے, کون کیا ہے, کون کیسا ہے. تو ایک شخص اس میں تھا جو بادشاہ نے جب اس کا انٹرویو دیا تو وہ شخص سے بادشاہ نے چند سوال کی. جب سوال کیا تو وہ شخص ان تمام لوگوں میں سب سے زیادہ بیوقوف نکلا. تو اب بادشاہ نے اس کو انعام دیا. کیا انعام دیا؟ کہ اس بادشاہ کے گلے میں ایک ہار تھا, ہار تھا. وہ ہار نکالا اور نکال کر اس بیوقوف کے گلے میں ڈال دیا کہ تو سب سے زیادہ بیوقوف ہے, اس لیے میں تجھے انعام دیتا ہوں. وہ شخص انعام لے کر چلا گیا. کچھ دن گزر گئے, بادشاہ بیمار پڑ گیا. اتنا بیمار پڑا کہ اب اس کی موت نظر آ رہی ہے. اتنا بیمار پڑا. اسی شخص کو خبر ہوا, کس کو؟ جس کو بادشاہ نے انعام دیا تھا ہار کا. وہ شخص پھر سے بادشاہ کی دربار میں آیا اور آنے کے بعد بادشاہ سے پوچھا, اے بادشاہ آپ کیوں لیتے ہوئے؟ بے وقوف کا تو عجیب عجیب سوال کرے گا, بادشاہ کیوں لیتے ہوئے؟ تو بادشاہ نے کہا, میں اس لیے لیتا ہوں کہ اب میں یہ دنیا چھوڑ کر جا رہا ہوں. تو اس بے وقوف نے کہا کہ چھوڑ کر جا رہے تو پھر واپس آؤ گے؟ کہا نہیں, میں ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں, کبھی واپس نہیں آؤں گا. تو اس بے وقوف نے کہا کہ جو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر جائے گا تو کیا تمہارا رہنا وہی رہے گا ہمیشہ, کبھی واپس نہیں آئے گا؟ تو کہا ہاں, میرا ہمیشہ وہی رہنا ہوگا. تو اس بے وقوف نے کہا کہ جب وہاں پر رہنا ہوگا تو تم نے وہاں محل بھی بنایا ہوگا, تم نے وہاں محل بھی بنایا ہوگا, بہت سارے گھر بنائے ہوں گے, ایسے عزت کے سامان بنائے ہوں گے جس طرح تم نے دنیا میں بنایا. ایسے عزت کا سامان بنایا ہے, جو چیز تم سوچتے ہو حاضر ہو جائے گا, وہ چیز تم نے بنایا ہے. تو کیا وہاں جہاں تم ہمیشہ رہ رہے ہو, رہنے کے لیے جا رہے ہو, تو کیا تم نے وہاں بڑا محل بنایا؟ وہ کہا نہیں, میں نے وہاں محل نہیں بنایا. کہا تم نے جو سوچا تھا دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے, ایسے عزت کو حاصل کرنے کے لیے, تو کیا وہاں بھی تمہارے لیے ایسی عزت ہوگی؟ اس نے کہا نہیں. تو وہ بے وقوف کہنے لگا کہ ارے تم تو سب سے بڑے زیادہ بے وقوف نکلے. کہا کیسے؟ کہا اس لیے کہ تم یہاں 60 سال زندگی گزار رہے ہو اور یہاں ہمیشہ رہنا نہیں ہے, تمہیں یہ چیز معلوم تھی, لیکن اس کے باوجود تم نے گھر بنایا, اس کے باوجود تم نے محل بنایا, اس کے باوجود تم نے دریا کے لیے میٹھے پانی کا جھیل بنایا, ایسے عزت کے سامان بنائے. لیکن ایک بے وقوف سنو, تم جو ہمیشہ وہاں رہنے والے ہو, تم کہہ رہے ہو وہاں میں نے کچھ نہیں بنایا ہے, وہاں مجھے معلوم نہیں کون سا محل ہے, کون کیا ہے. جب یہ الفاظ بادشاہ سنتا ہے تو رونے لگتا ہے. کہا اب رونے سے کام نہیں چلے گا, تیری بے وقوفی تو سب سے ظاہر ہو گئی. وہ بے وقوف اپنے گلے سے ہار نکالا اور اس بادشاہ کے گلے میں ڈال دیا کہ سب سے بڑا بے وقوف یہی ہے, سب سے بڑا بے وقوف یہی ہے. اب ذرا بتائیے کہ آپ نے اس واقعے سے کیا سمجھا؟ اگر آپ اس واقعے کو اپنے ذہن و دماغ میں لے کر چلیں گے تو آپ بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں. مولانا روم لکھتے ہیں کہ انسان ایسا ہی ہے کہ انسان جب 60 سال کی زندگی کو گزارتا ہے تو اس کے لیے نہ جانے کتنے آلات لیتے ہیں, زمین خریدتا ہے, ایسو عشرت کے سامان خریدتا ہے, لیکن وہ انسان بھول گیا ہے کہ وہ انسان وہ یہ بھول گیا ہے کہ یہ زمین 60 سال
جنت کا مقام نہیں ہے بلکہ اس کا نظریہ یہ ہے کہ جب جب یہ خواہش کرے گا کہ اے مولا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں تو میں اس کے محلے پر اپنا چلوا بھی دکھاؤں گا, ان کے نظریات کو روشن بھی کروں گا, ان کے دلوں میں عبادت الہی کا خوف بھی پیدا کروں گا. تو انسان اپنی زندگی کو گزارو تو کیسے گزارے, اگر اپنی زندگی کو تم نے عبادت الہی میں گزار دیا تو اب تمہارے پیچھے ستر ہزار لوگ بھی تمہارے پیچھے جنت میں چلے جائیں گے. اپنے دل کا محاسبہ کرو, اپنی آنکھوں کا محاسبہ کرو, اپنے نظریات کا محاسبہ کرو. آج ہم جیتے ہیں, ہم اپنی آپ کے لیے جیتے ہیں, مگر حق تو یہ ہے کہ تم دوسرے کے لیے جیو. کیوں؟ اس لیے کہ ہم کھاتے ہیں, تینوں ٹائم کھاتے ہیں, لیکن ہمارا پڑوسی بھوکا ہے, کیا کوئی اس کی طرف خیال کرتا ہے؟ نہیں نہیں. ارے میرے نبی کی بات کو دیکھو کہ اللہ کے نبی اپنے پیر پر تین تین دن تک پتھر رکھ کر جب کوئی مانگنے والا ان کی بارگاہ میں آتا تو یہ نہیں کہتے کہ میں خود بھوکا ہوں, بلکہ یہ کہتے لے جاؤ یہ تمہارا حق ہے. لیکن ہم نبی کی امتی ہیں, نبی کے فرمان کو بھول چکے ہیں, نبی کی امراض کو بھول چکے ہیں. آج ہمارے پاس اگر کوئی فقیر 10 روپیہ مانگنے کے لیے آتا ہے تو ہم اسے چھڑک کر بھگا دیتے ہیں. ارے ہمارے لیے خوش نصیبی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں وہ طاقت عطا کیا ہے کہ ہمارے پاس غیر لوگ تمہاری بارگاہ میں ہاتھ اٹھانے کے لیے آ رہے ہیں, ہاتھ پھیلانے کے لیے آ رہے ہیں. اور نبی کریم فرماتے ہیں کہ جب انسان اپنی زندگی کو پاس آئے مصطفیٰ میں پیش کیا کرتا ہے, جب اپنے جسم کو اللہ کے نبی کے پاس آئے پیش دیتا ہے تو پروردگار عالم اس کی روح کو اتنا طاقت بنا لیتا ہے, اتنا پاورفل بنا لیتا ہے کہ نبی کریم کہتے ہیں کہ اس کی روح کائنات میں سیر کرتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اپنی زندگی کو پاس آئے مصطفیٰ میں پیش دیا ہے, اپنی زندگی کو پاس آئے مصطفیٰ میں پیش دیا ہے. تو جب انسان کا جسم جسم کو غلام بنا دیا, کس کا؟ روح کا. تو روح کو
किसी को अगर भी थोड़ी आएगी ना, इसीलिए जब अलिया कराम अपने जिस्म को कोई हैसियत नहीं देते लेकिन रूह का गुलाम बना दिए, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन अलिया कराम के जिस्मों को भी जिंदा रखा, जिस्मों को भी जिंदा रखा। और जब जिस्मों को जिंदा रखा तो वही अलिया कराम अगर जमीन के ऊपर हो भी तो मददगार, जमीन के नीचे भी तो हो मददगार। क्यों? इसलिए कि उनकी रूह है सिर्फ कब्र में नहीं रहती बल्कि कायनात में घुमा करती है, कायनात में घुमा करती है। जो इस कायदे को समझ जाएगा वो अब अलिया कराम को गाली नहीं देगा। एक चीज, दूसरी चीज मैंने आयत करीमा पढ़ी, अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क्यूम, अल्लाह अल्लाह है, ला इलाहा नहीं है कोई माबूद, इल्ला हुवल हय्युल क्यूम मगर वही जिंदा है हमेशा रहने वाला। ला ताखुज़ुहू सिनतुन वला नौम, ना उसे नींद आती है ना ऊ, यही है ना मतलब। यह है कि इस आयत करीमा में परवरदिगार आलम ने अपनी शान बयान की, क्या शान बयान की? ताकत और कुव्वत अल्लाह को, ताकत और कुव्वत अल्लाह को, हर चीज अल्लाह के दस्ते कुदरत में है। और जब हर चीज अल्लाह के दस्ते कुदरत में है तो कोई इंसान ये अकीदा रखता है कि अगर अल्लाह जिसे चाहे गनी बना दे, मालदार बना दे, है ना भाई, जिसे चाहे फकीर बना दे, जिसे चाहे मौत दे दे, जिसको के उसके दस्ते कुदरत में है, दस्ते कुदरत में है। और एक चीज, हम अल्लाह का मुकाबला नहीं कर सकते, नहीं कर सकते अल्लाह का मुकाबला। क्यों? इसलिए कि हम मखलूक है और अल्लाह खालिक है। मुकाबला किसका होता है? बराबर वाला होता है, जो मखलूक है मखलूक हो। जैसे मिसाल के तौर पर मेरे पास नहीं बल्कि यहां पर किसी आदमी के पास अगर 2 करोड़ रुपया हो तो उसको हम करोड़पति कहेंगे। अब मेरे पास अगर 10 रुपया है तो हम इसके सामने फकीर होंगे, इसके सामने फकीर होंगे। हालांकि अल्लाह कहता है अल्लाह वो गनी मानतुल फुकरा, अल्लाह मालदार है और तुम सब फकीर हो, लेकिन हमारे नजदीक ये अमीर है, ये अमीर है। अगर हम इसको अमीर कहेंगे तो क्या मुश्किल हो जाएंगे? नहीं होंगे। क्यों? इसलिए कि मखलूक मखलूक के एतबार से अमीर कह रहा है, यहां खालिक की बात नहीं आती, खालिक की बात नहीं आती यहां, यहां मखलूक मखलूक के एतबार से। हो सकता है कि ये फकीर बन जाए और मैं अमीर बन जाऊं, हो सकता है। क्यों? मखलूक मखलूक के एतबार से एक दूसरे को अमीर और गरीब कह रहा है। ये बात समझ में आ गई? बात जहन में आ गई? अब बात जब जहन में आ गई तो मैं इस मसला समझाना चाह रहा हूं। मैंने कल ही एक सवाल आया मेरे पास व्हाट्सएप पे, एक वीडियो किसी ने भेजा, हजरत मुझे इसका जवाब चाहिए। वो सवाल क्या था? खबीस मेराज रब्बानी अपनी तकरीर में बता रहा था कि लोग आज मुसलमान गौसे आजम कहते हैं। तो क्या कहते हैं मुसलमान गौसे आजम? गौसे आजम का माना होता है बड़ा मददगार, है ना। लोग सुल्तानुल हिंद कहते हैं, यानी हिंदुस्तान के बादशाह ख्वाजा गरीब नवाज है। वो ये कह रहा था कि अरे गौसे आजम को अल्लाह है, गौसे आजम को बड़ा मददगार को अल्लाह है, सुल्तान बादशाह को अल्लाह है। तो ये लोग, वो इतना गुस्ताखी किया उस वीडियो में, उसने कहा कि गौसे आजम बड़े मददगार हो सकते हैं, अरे मर करके जो अपने जिस्म से मक्खी ना उड़ा सकता। इस इन तमाम बहुत सारी बातें उसने क्या है गुस्ताखी की गौसे आजम। अब मैं आपको बताता हूं, खालिक का मामला बुलंद है, खालिक का मामला क्या है? बुलंद है। हम जो गौसे आजम कहते हैं ये खालिक के मुकाबले में नहीं कहते, गौसे आजम जो कहते हैं खालिक के मुकाबले में नहीं कहते। जिस तरीके के हमने इनको अमीर जो कहा, हालांकि अमीर अल्लाह गनी अल्लाह, तो इसको जो मैंने अमीर कहा, तो आप कोई आदमी बता सकता है कि खालिक यानी अल्लाह के मुकाबले में इसको अमीर कहा? नहीं कहा ना। अल्लाह ने अमीर बनाया, हमने अमीर कह दिया, अल्लाह ने अमीर बनाया।
देखते हैं पूरे सवाल कर रही है कि आपके पेट में कोई ऐसा बच्चा है जो इमाम बनने वाला है, तो आप जरा बताओ फकीर के साथ अगर फकीर रहेगा तो फकीर भी बनेगा, अमीर के साथ अगर कोई बंदा रहेगा तो अमीर ही रहेगा, अगर कोई मली के साथ कोई जिंदगी गुजारेगा तो उसकी सोहबत उसे मिल जाएगी, अगर कोई नबी के साथ रहेगा तो उसे सहाबियत का बच्चा मिल जाएगा। तो सब जरा देखना कि जब एक सोहबत से इंसान का बच्चा फलत होने लगता है तो एक आपको सोहबत तो नहीं मिली बल्कि अम्बिया का सबक मिला है, दुनिया में भी आपको कामयाबी मिलेगी, आखिरत में भी कामयाबी मिलेगी। वाह।